बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ख्वाजा अदनान और आप देख रहे हैं 4 न्यूज़ विद ख्वाजा साहब। पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने हर तरह की नेमतों से नवाजा है। पाकिस्तानी लोगों के अंदर एक ऐसी विल मौजूद है जिस विल को इस्तेमाल करके पाकिस्तान दुनिया में अपना लोहा मनवा सकता है। हालिया वक्त के अंदर पाकिस्तान ने जिस तरीके से ईरान को तंबीह की है कि वो सऊदी अरबिया के साथ अपने मामलात को बेहतर करे, क्योंकि पाकिस्तान का सऊदी अरब के साथ एक ऐसा दफाई मादा तय पा चुका है जिसकी वजह से पाकिस्तान जो है वो ईरान के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने पर मजबूर हो जाएगा। लेकिन इसी चीज़ को भांपते हुए ईरान ने भी एक समझदारी का सबूत दिया और सऊदी अरबिया के ख़िलाफ़ जो है उन्होंने हमले बंद कर दिए। लेकिन सोचने की बात यह है कि सऊदी अरब या दूसरे अरब ममालिक जो हैं वो इतने कम अकल क्यों हैं, उनको दुनिया की जियो पॉलिटिक्स का इल्म क्यों नहीं है। जैसा कि आपको पता है कि कुवैत जंग के बाद सऊदीया को कुवैत से और कुवैत को सऊदी अरब से, इसी तरह दुबई को बहरीन से, दोहा से, कतर, जॉर्डन, अमान और इराक यानी सब अरब ममालिक को इसने कहा कि मैं तुम्हारी मदद करूंगा, हम तुम्हारी हिफाजत करेंगे। सबके बॉर्डर पर अमेरिकी फ़ौज खड़ी कर दी, सबको एक दूसरे से बचाने के लिए, यानी कुवैत से सऊदीया को बचाने के लिए, और कुवैत के बॉर्डर पर भी अमेरिकी फ़ौज खड़ी कर दी, और सऊदीया को कुवैत से बचाने के लिए भी सऊदीया के बॉर्डर के ऊपर जो है वो अपनी अमेरिकी फ़ौज खड़ी कर दी। आप खुद अंदाज़ा करें, तो सब अरबों को अमेरिका ने एक दूसरे से डरा के रखा और सबसे ये कहा कि वो आपसे सबकत ले जाना चाहता है, इसलिए आपकी सिक्योरिटी जो है वो बहुत ज़रूरी है। इन तमाम अरब ममालिक को डराने के बाद अमेरिका ने इस खित्ते में अपनी ताकत को बढ़ाया और इनसे माहदे किए, और माहदे करने के बाद इनसे तेल और सोना इनका चोरी करता रहा। नाजरीन, एक बात याद रखिए, अमेरिका को उस खित्ते या उस मुल्क के अंदर दहशतगर्दी नज़र आती है जिस जगह पे उसको आयल या सोना नज़र आता है। वहाँ अमेरिका दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ ऑपरेशन करता है और वहाँ की मदनियात को अपने मुल्क के लिए समेट कर ले जाता है, वहाँ हमला करता है, वहाँ अपने मुस्तकिल अड्डे भी कायम कर लेता है। ईरान पर हमला भी इसी एक कड़ी का नतीजा है, यानी कि ईरान में आपको आयल और अपना हरमज़ पर जो गुज़रगाह है उस पर कब्ज़ा करना अमेरिका की ये इस वक्त की मौजूदा पॉलिसी है, ताकि सारी दुनिया को जो है वो अमेरिका कंट्रोल कर सके, और दूसरी तरफ इसराइल को पाकिस्तान के एक साइड पर लाकर बिठा दे ताकि पाकिस्तान को भी आने वाले वक्त में हमला कर सके। जनाब, तो जो बेवकूफ़ी अरबों ने की, उन्होंने अपने हाथ कटवा लिए और अपनी सिक्योरिटी जो है वो अपने ही दुश्मन के हाथ में दे दी, और ख़ुद जो है वो जनाब अय्याशी में पड़े रहे। कोई हथियार नहीं बनाए, कोई मजबूत फ़ौज नहीं बनाई, इसलिए वो आज तमाम अरब ममालिक जो हैं वो चीखे मार रहे हैं, वो गलती पर गलती करते रहे। लेकिन वो वाली अरबों वाली गलती पाकिस्तान ने नहीं की, पाकिस्तान ने वो गलती नहीं दोहराई। पाकिस्तान एक खुद मुख्तार मुल्क है। हमने कभी भी अपने मुल्क में हिफाजत के लिए किसी भी मुल्क की फ़ौज पर इन्हिसार नहीं किया, हमने कभी भी इस चीज़ पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया, और हमने भूख काट ली, अफलास से गुजर गए, लेकिन कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। जब भी मुल्क की हिफाजत का मामला आया तो पाकिस्तान की अफ़वाज पाकिस्तान ने पाकिस्तान की बेहतरीन तरीके से हिफाजत की। तो दोस्तों, जो लड़ाई आज ईरान लड़ रहा है, अगर यही लड़ाई अरबों ने लड़ी होती तो अमरीका यहाँ तक ना पहुँच पाता। मुस्लिम ममालिक को इस वक्त एक होने की ज़रूरत है, और अमरीका को इस खित्ते से अब इसका बोरिया बिस्तर गोल कर कर इसको यहाँ से निकालने की ज़रूरत है। दुनिया की बेहतरीन फ़ौज पाकिस्तान आर्मी उन तमाम अरब को ट्रेनिंग दे, और उसके बाद वही अरब ममालिक जो हैं वो असला ख़रीदें, और उसी असले की ट्रेनिंग के साथ वो अपने मुल्क की हिफाजत को बेहतर बना सकते हैं। जब उनका दफ़ा मजबूत होगा तो उनको ज़रूरत नहीं होगी कि किसी भी ऐसे मुल्क को कहने की कि जनाब आप हमारी हिफाजत करें। लेकिन इसके लिए एक बहुत अहम बात यह है कि इस वक्त तमाम अरब ममालिक को जो है वो अमेरिका को नो करना पड़ेगा। दूसरी खबर की तरफ चलते हैं कि आज प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के मुआवजे के इम्कानात जो हैं वो बढ़ गए हैं। आज से 3 माह पहले उनके मुआवजे के इम्कानात जो हैं वो 60% थे, और आज तकरीबन 67 या 70% हो चुके हैं। उसकी वजह यह है कि इसराइल की एमा पर ईरान के ऊपर हमला करना है। दूसरा, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जो है अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है उन्होंने अपने ओवल ऑफिस में पादरियों से जो है वो जंग में कामयाबी के लिए दुआ भी करवाई,
اور جو ہے سوشل میڈیا پر یہ آنے والی چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ دیکھا جا سکتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں انہوں نے کس طریقے سے مذہبی رہنما جو ہیں ان کو مذہبی رہنما کو جو ہے وہ اپنے آفس میں بلایا، اور وہاں پر وہ تمام ڈونلڈ ٹرمپ کے ارد گرد جمع ہیں اور ان کے لیے دعا کر رہے ہیں، اور ان کی جان کی بھی مان کے لیے دعائیں کی جا رہی ہیں۔ دوسری خبر یہ ہے کہ پاکستان کی خارجہ پالیسی دوستوں اس وقت لاجواب رہی ہے، اور اس وقت بھارتی میڈیا جو ہے وہ تلملا رہا ہے کہ پاکستان کون سا ایک مائنڈ سیٹ لے کے چل رہا ہے، اور ان کو بھگوان نے کیسا دماغ دے دیا ہوا ہے کہ ان کی خارجہ پالیسی جو ہے وہ اس وقت پوری دنیا کی ٹاپ کلاس خارجہ پالیسیز کی لسٹوں میں آ چکی ہے۔ یعنی کہ پالیسی جو ہے وہ ایسی رکھیں کہ سب کے سب مطمئن رہیں۔ پاکستان نے اپنی اس وقت تجارت بھی جاری رکھی ہوئی ہے دنیا میں۔ پاکستان کے کردار کے اوپر ایران نے اقوام متحدہ میں پاکستان کی تعریفوں کے پل باندھ دیے۔ پاکستان نے امریکہ کے ساتھ تعلقات کو خراب بھی نہیں کیا، اور حالیہ وقت میں ایرانی سپریم لیڈر کی شہادت پر ان کی مذمت بھی کر دی۔ دوسری طرف اگر عربوں کی طرف چلیں تو دیکھیں سعودی سفیر جو ہے وہ نوفل بن سعید المالکی نے پاکستان کے وزیر پیٹرولیم جو ہے علی پرویز صاحب کو یہ یقین دہانی کرا دیا ہے کہ آبنائے ہرمز بند ہونے کی صورت میں بھی پاکستان کو مسلسل تیل کی فراہمی جو ہے وہ جاری رہے گی۔ اب بات یہ ہے کہ یہ جو حالیہ وقت میں ایک حملہ کیا گیا سعودی عرب میں، جو امریکن جو بیس کے اوپر حملہ کیا گیا، جس کی وجہ کہ سعودیہ اور ایران کے تعلقات جو ہیں وہ بہت سخت خراب ہونے کی طرف جا رہے تھے، لیکن پاکستان نے اپنی سفارتی کردار ادا کر کے سعودیہ اور ایران کو دونوں کو کول مائنڈ کیا، اور دونوں کو جو ہے وہ ایک پیج کے اوپر لا کے کھڑا کر دیا، جس کے بعد سعودی عرب نے ایران کا شکریہ ادا کیا، پھر اس کے بعد ایران نے سعودی عرب کا شکریہ ادا کیا۔ حالیہ وقت میں جب ایران نے سعودی عرب کی ایک آئل ریفائنری کے اوپر جو ہے وہ حملہ کیا، جس کی وجہ سے سعودی عرب کے اور ایران کے حالات شدت اختیار کر گئے، اور ان دونوں کی اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے پاکستان نے ایک بہترین سفارتی جو ہے وہ طریقہ اختیار کیا، اور ان دونوں کے اندر ایک ایسا پیچ اپ کروایا کہ دونوں ایک پیج پر آ گئے۔ سعودی عرب ایران کے ساتھ ایران کا شکریہ ادا کرنا شروع ہو گیا، اور ایران جو ہے وہ سعودی عرب کے ساتھ بیٹھ کر سعودی عرب کا شکریہ ادا کرنے لگا۔ پاکستان نے ایران کو یقین دہانی کرائی کہ سعودی سرزمین جو ہے وہ کسی صورت میں بھی ایران کے خلاف جو ہے وہ استعمال نہیں ہوگی، ایران کی مدد بھی جاری رہے گی۔ سعودی عرب ایران کے مابین سفارت کاری بھی کر رہا ہے، اور امریکہ کو بھی مطمئن کر کے رکھا ہوا ہے، اور امریکہ بھی جو ہے وہ کسی صورت میں پاکستان کے خلاف کسی قسم کا بیان دینے سے قاصر ہے۔ آپ کو پتا ہوگا کہ صحافی کے ایک سوال کے اوپر مسٹر ڈونلڈ ٹرمپ نے صحافی نے جب یہ پوچھا کہ پاکستان جو ہے وہ افغانستان کے اندر جا کر کارروائی کر رہا ہے تو یہ تو بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے، تو ڈونلڈ ٹرمپ نے صاف کہہ دیا کہ میں بہت خوش ہوں کہ پاکستان جو کر رہا ہے اس پہ بہت خوش ہوں، کیونکہ وہاں سے جو ہے وہ ایکسپورٹ کی جاتی تھی ٹیررزم جو ہے وہ پاکستان کی طرف، تو اس لیے پاکستان ان کے خلاف جو آپریشن کر رہا ہے وہ بہترین کر رہا ہے۔ تو دیکھیں ایسی سفارت کاری کہ اب پاکستان جو ہے اس کو سعودی عرب سے پٹرول کی فراہمی جو ہے وہ بھی چلتی رہے گی۔ ہاں کچھ وقت کے لیے قطر کے ساتھ معاملات جو ہیں وہ گیس کے خراب ہیں، اور قطر جو ہے وہ اس وقت 80% گیس جو ہے وہ تمام یورپ ممالک کو بھیجتا ہے، لیکن تمام یورپ ممالک جو ہیں وہ اس چیز سے خوف زدہ ہیں کہ اگر ان کے پاس اس کی سپلائی لائن رک گئی تو آنے والے وقت میں یہاں پر بہت زیادہ معاملات جو ہیں وہ خراب ہو سکتے ہیں۔ تو اس لیے یورپ میں ایک سے بعد ایک ملک جو ہے وہ اس جنگ جو ہے اسرائیل اور ایران کی اس سے کنارہ کش ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو دوستو حالیہ وقت میں جو موجودہ قیمتیں 55 روپے لیٹر جو ہیں وہ تیل کی اگر بڑھی ہیں، تو اس کے ساتھ وزیر اعظم پاکستان نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم ہر ہفتے تیل کی قیمتوں کو جو ہے وہ کنٹرول کریں گے۔ تو بھائی ہماری قوم کو یہ سوچنا چاہیے کہ جنگ جو ہے وہ آپ کی دہلیز پر کھڑی ہے، تو آپ کو اس چیز کا پتہ ہونا چاہیے کہ جب کوئی ملک آپ کے اوپر حملہ کرتا ہے تو آپ کے پاس فیول ہونا بہت ضروری ہے۔ تو اس لیے اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے عوام کو تھوڑی قربانی دینا ہوگی تاکہ پاکستان کے حالات نارمل ہونے پر آپ کو ان چیزوں میں آسانی فراہم کی جا سکے۔ تو سب سے پہلے ملک کا جو ہے وہ دفاع ہونا چاہیے، اس کے بعد اگر دفاع مضبوط ہوگا اور آپ دنیا کی ان سازشوں سے بچ نکلیں گے
تو یقین جانیے آپ کے ملک میں فراوانی ہوگی اور ہر چیز جو ہے وہ کنٹرول میں ہوگی۔ انہی خبروں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اپنا اور اپنے ہمسایوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔